वेलकम बैक। मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह दूसरे रोज भी सियासी सरगर्मियों का मरकज बनी हुई है। बिलावल भुट्टो जरदारी की भी मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात तय हो गई है। जाहिद मशवानी से तफसीलात जानते हैं। जाहिद, कब होनी है ये मुलाकात? बिल्कुल, मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह गुज़िश्ता 2-3 रोज से तमाम मरकज रही है और सियासी सरगर्मियां रूज पे रही हैं। आज फिर मौलाना फजलुर रहमान के साथ सियासी जमातों के राब्ते रहे हैं और बैकडोर राब्तों के नतीजे फिर शुरू होने वाला है। कुछ देर बाद जो है बताया जा रहा है हुकूमती वफ्द जो है वो मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर पहुंचेगा। अभी कुछ देर कबल मुस्लिम लीग नून के मोहसिन शाहनवाज रांझा मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर पहुंचे हैं। जब उनसे पूछा गया कि वो मुज़ाकरात के सिलसिले में आए तो उन्होंने कहा नहीं, उनके साथ जाती मरासिम, जाती ताल्लुकात भी हैं, उस सिलसिले में भी आए हैं, मुलाकातें भी होती रहती हैं। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी के बारे में कहा गया है कि उन्होंने भी JUI से रब्ता किया है और मुलाकात की ख्वाहिश का इज़हार किया है। उस बात का इम्कान है कि ठीक है जाहिद मशवानी, आप इस बारे में अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। हुकूमत ने पार्लियामेंट में आईनी तरमीम पेश करने का फैसला बिलाखिर मुअख्खर कर दिया। सेनेट का इजलास भी गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक हुकूमत और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान 26वीं आईनी तरमीम के मुजव्वज़ा अहम निकात पर इतफाक हो गया। आईनी अदालत के क़याम और जजेस की मुद्दत मुलाजमत 68 साल तक बढ़ाने की शिक वापस लेने पर इतफाक। चीफ जस्टिस का तकर्रुर पार्लिमानी कमेटी करेगी। मुतफ़िका निकात पर मुश्तमिल आईनी मुसविदा आइंदा हफ्ते तैयार किया जाएगा। आईनी तरमीम उजलत में मंजूर न करने का भी फैसला। 26वीं आईनी तरामीम के मुजव्वज़ा नुकात, बिलावल भुट्टो की कोशिशों से फजलुर रहमान और हुकूमत में इत्तेफाक। फजलुर रहमान के मुतालबे पर मुसविदे में तब्दीलियां। ज़राए के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के तकर्रुर के लिए 5 जजों पर मुश्तमिल पैनल मांगा जाएगा। चीफ जस्टिस का तकर्रुर पार्लिमानी कमेटी करेगी। हाई कोर्ट के जजों के रोटेशन से मुतालिक तरमीम न लाने का फैसला। जजों की तकर्रुरी के लिए जुडिशल कमीशन पार्लिमानी कमेटी को यकजा करने और निगरां वजीर आजम के तकर्रुर के लिए इलेक्शन कमीशन का इख्तियार खत्म करने पर इत्तेफाक किया गया। निगरां वजीर आजम का तकर्रुर 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी करेगी। कमेटी में हुकूमत और अपोजिशन अरकान की तादाद मसावी होगी। इत्तेफाक न होने पर निगरां वजीर आजम का तकर्रुर जुडिशल कमीशन करेगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तकर्रुर के लिए वजीर आजम और अपोजिशन लीडर का इख्तियार खत्म करने पर इत्तेफाक कर लिया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तकर्रुर जुडिशल कमीशन के जरिए होगा। ज़राए का कहना है आईनी अदालत के क़याम पर भी इत्तेफाक हो गया। आईनी अदालत का सरबराह सुप्रीम कोर्ट से रिटायर्ड जज होगा, जिसका तकर्रुर पहली बार वजीर आजम की एडवाइस पर सदर करेंगे। आईनी अदालत के दीगर जजों का तकर्रुर 5 हाई कोर्ट से अहलियत की बुनियाद पर होगा। आईनी अदालत 5 से 7 जजों पर मुश्तमिल होगी। मौलाना के मुतालबे पर आर्टिकल 51 और 200 में मिलिट्री कोर्ट से मुतल्लिक तरामीम वापस ले ली गयी। जजों की मुद्दत मुलाजमत 68 साल तक बढ़ाने की शक भी वापस ले ली गयी। मौलाना फजलुर रहमान और हुकूमत में आर्टिकल 63A में तरमीम पर भी इत्तेफाक हो गया, जिसके तहत फ्लोर क्रॉसिंग पर वोट शुमार तस्वुर होगा। 19वीं आईनी तरमीम के खात्मे और 18वीं आईनी तरमीम की असल शक्ल में बहाली पर इत्तेफाक किया गया। जिन नुकात पर इत्तेफाक नहीं हुआ उन्हें मुसव्वदे का हिस्सा नहीं बनाया जाएगा। हुकूमत ने तय किया है मौलाना को मजीद कुछ वक्त दिया जाए। लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं मौलाना का रद्द अमल बहुत मस्बत था, उन्होंने हमारी और हुकूमत ने उनकी बातों से इत्तफाक किया। रेस्पॉन्स बहुत पॉजिटिव था, बहुत मुस्बत था और उन्होंने हुकूमत की राय से इत्तफाक करते हुए और हमने उनकी राय से इत्तफाक करते हुए ये तय किया है कि कुछ दिन और इसको इंतजार किया जाए, मौलाना को अपनी राय कायम करने दी जाए, जो कि राय की हद तक उन्होंने किसी चीज से इख्तलाफ फिलहाल नहीं किया। अब वो जुज़ियात में जाएंगे, अपनी राय देंगे, तो बहुत ही अच्छे माहौल में गुफ्तगू हुई है और ये जारी रहेगा। नाअहल और निकम्मों से यही तवक्को की जा सकती है। आईनी तरामीम पेश न होने पर फैसल वावड़ा का रद्दअमल, कहा हुकूमती अरकान छुप छुपा कर निकल रहे हैं। तरमीमी बिल पेश क्यों ना हो सका जल्द आपको बताऊंगा, लेकिन पहले हुकूमती अरकान से पूछें बिल क्यों नहीं लाए। वो आपको ज्यादा बेहतर जवाब देंगे। छुप छुपा के निकले तो आप पकड़ के पूछिएगा क्या किया आप लोगों ने। फजलुर रहमान का किरदार कैसे देख रहे हैं कल के रोज? मैं अपना एनालिसिस आप देखिए, आपको जल्द दूंगा। हुकूमत की आप क्या समझते हैं तरामीम जो हो नहीं सकी, इतना 2 दिन हलचल रही और फिर क्या हुआ? नाअहल और निकम्मों से आप यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जिल्लत और डंडे के जोर पर कानून साजी से मौत बेहतर है। मज़ाहमत करेंगे, लड़ेंगे, अब आवाम की असम्बली लगेगी
پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کا قومی اسمبلی میں خطاب، کہا کیا چھٹی والے دن آئینی ترامیم لانے کی کوشش چوری اور ڈاکہ نہیں؟ ہمارے 7 ارکان کو اغوا کر کے پنجاب ہاؤس میں رکھا گیا ہے۔ سب سے زیادہ افسوس بلاول اور پیپلز پارٹی پر ہوا، انہیں سب کچھ پتا تھا، خود کو پارلیمنٹیرینز کہتے ہیں اور ڈنڈے کے زور پر سیدھے ہو جاتے ہیں۔ 7 لوگوں کو انہوں نے اغوا کیا ہے، زبردستی اس کو جو ہے نا لے کے لا رہے تھے، پنجاب ہاؤس میں سو رکھا ہے۔ یہ قانون سازی ہوتی ہے، قانون سازی کے نام پہ پارلیمنٹ کے چہرے پہ بدترین دبا ہے۔ واللہ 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 اللہ حاضر ناظر، کسی طور پر آپ کی 200 دبکی میں نہیں آئیں گے، لڑیں گے پھر راستوں میں، ہم چوراہوں پہ، پارلیمنٹ پہ، ہم عدالت پہ، ہم ہر جگہ لڑائی کریں گے۔ خدا کی قسم گزشتہ 24 گھنٹوں میں سوچ رہا تھا، اس طرح ذلت سے، زور اور ظلم سے اگر قانون سازی ہوتی ہے تو میں سمجھ رہا تھا کہ ہمارے لیے موت بہتر ہے، اس طرح پارلیمنٹ میں بیٹھنا جو ہے وہ بہتر نہیں۔ سب سے زیادہ افسوس پیپل پارٹی پہ اور خاص کر بلاول بھٹو صاحب پہ ہے۔ پارلیمنٹ ہے نا، اپنے آپ کہتے ہیں آپ کو کوئی ڈنڈا دکھاتا ہے اور آپ کو کوئی کہتا ہے سیدھا ہو جاؤ۔ یہ بڑی بڑی پارٹیاں اس لیے ہوتی ہے کہ ایک ڈنڈی کے زور پر چلتے ہیں۔ عدلیہ کے اوپر وار ہو رہی ہے، ابھی ضرورت ہے کہ اسمبلی ہوگی اور عوام میں اسمبلی ہوگی۔ وقت تو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ مجوزہ آئینی ترمیم کا عدم قرار دینے کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست آئے۔ درخواست عابد زبیری، شفقت چوہان، شہاب سرکی اور دیگر کی جانب سے دائر کی گئی ہے۔ وفاق، چاروں صوبوں، قومی اسمبلی، سینٹ اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے مجوزہ آئینی ترمیم کو غیر آئینی قرار دیا جائے، وفاق کی حکومت کو آئینی ترمیم سے روکا جائے، مجوزہ آئینی ترمیم کے بل کو پیش کرنے کا عمل بھی روکا جائے، مجوزہ آئینی ترمیم کو اختیارات کی تقسیم اور عدلیہ کی آزادی کے خلاف قرار دیا جائے، پارلیمنٹ اگر آئینی ترمیم کر لے تو صدر کو دستخط کرنے سے روکا جائے، عدلیہ کی آزادی، اختیارات اور عدالتی امور کو مقدس قرار دیا جائے، پارلیمنٹ عدلیہ کے اختیار کو واپس یا عدالتی اختیارات میں ٹیمپرنگ نہیں کر سکتی۔ ڈیپٹی رجسٹرار نے 8 ججز کی جاری وضاحت پر رجسٹرار سپریم کورٹ کو نوٹ لکھ دیا۔ نوٹ میں کہا خبریں چل رہی ہیں سپریم کورٹ نے 12 جولائی کے فیصلے پر کوئی وضاحت جاری کی، متعلقہ فریقین کو رجسٹرار آفس کی جانب سے کوئی نوٹس جاری نہیں کیا گیا، الیکشن کمیشن کی وضاحت کی درخواست پر نوٹسز بھی جاری نہیں کیے گئے، الیکشن کمیشن کی متفرق درخواست پر وضاحت سپریم کورٹ ویب سائٹ پر جاری کی گئی۔ متفرق درخواست پر جاری وضاحت سپریم کورٹ رجسٹرار آفس کو رات 8 بجے تک وصول نہیں ہوئی۔ ڈیپٹی رجسٹرار نے 14 ستمبر کو رجسٹرار سپریم کورٹ کو نوٹ لکھا تھا۔ بانی پی ٹی آئی کے ممکنہ ملٹری ٹرائل پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکومت سے جواب طلب کر لیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا وزارت دفاع کے پاس بانی پی ٹی آئی کے ملٹری ٹرائل یا حراست کی کوئی اطلاع نہیں، درخواست آئی تو قانون کے مطابق کارروائی ہوگی۔ عدالت نے استفسار کیا سویلینس کو کیسے ملٹری کورٹس میں لے جاتے ہیں۔ نمائندہ وزارت دفاع نے بتایا آرمی ایکٹ کے سیکشن 21D کے تحت سویلین کا بھی ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے پی ٹی آئی وکیل سے کہا آپ کو نہیں لگتا کہ درخواست قبل از وقت ہے؟ اگر جواب آتا ملٹری ٹرائل ہونے جا رہا ہے تو بات آگے بڑھتی، بغیر نوٹس آسمانی بجلی کی طرح آنا ہے تو ایسے نہیں ہوگا۔ آپ کی بے چینی سمجھتے ہیں، ہماری حدود بھی سمجھیں، میرے پاس کیس میں آگے بڑھنے کے لیے کچھ نہیں، سماعت آئندہ منگل تک ملتوی کر دی۔ حضور محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے انسانی حقوق کی بنیاد رکھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس سے خطاب، کہا اسلام نے عورت کو جو مقام دیا وہ کسی اور مذہب میں نہیں، بیٹیوں اور بیٹوں میں فرق نہیں کرنا چاہیے، یہی حقیقی اسلام اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا ہے۔ کا مہینہ ایک جشن کی طرح منایا جاتا ہے، جو عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ بھی کسی کم ظرف اور بدبخت کے لیے نہیں۔ ہیومن رائٹس کی بنیاد رکھی وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی۔ عورت کو جو حق اسلام نے دیا ہے وہ کہیں اور نہیں۔ بیٹیوں کو بوجھ سمجھا جاتا ہے، ہم بیٹوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے بھیجتے ہیں، بچیوں کے لیے وہ مواقع نہیں ملتے۔ ہم بطور قوم بطور امت اپنا احتساب کریں کہ کیا ہم ان تعلیمات پر عمل کر رہے ہیں جن کا ہم بہت ادب سے محبت سے دعویٰ کرتے ہیں۔ پاکستان میں منکی پاکس کا چھٹا کیس سامنے آ گیا۔ ترجمان وزارت صحت ڈاکٹر مختار بھرت کا کہنا ہے اسلام آباد ایئرپورٹ پر اسکریننگ کے دوران منکی پاکس کا کیس رپورٹ ہوا۔ 44 سالہ شخص کے سفر کی ہسٹری خلیجی ممالک کی ہے۔ مریض اس وقت پیمز اسپتال کے آئسولیشن وارڈ میں ہے اور صحت مند ہے۔ بارڈر ہیلتھ سروسز کا عملہ مؤثر اسکریننگ کے نظام کو یقینی بنا رہا ہے۔ ایئرپورٹ پر 6,30,000 مسافروں کی اسکریننگ کی ہے۔
ARY نیٹورک کے 24 سال ہر سال بھی مثال. ARY فیملی کی ناظرین کو مبارکباد. حق اور سچ کا 24 سال پہلے شروع ہونے والا سفر عزم کے ساتھ جاری ہے. ARY نیٹورک میڈیا انڈسٹری میں پاکستان کی سب سے بڑی شناخت بن گیا. آج ARY نیٹورک کے بینر تلے چلنے والا ہر چینل پاکستانیوں کے دل کی آواز بن گیا. اللہ کی رحمت، سچی لگن، انتھک محنت سے ARY نیٹورک میڈیا انڈسٹری پر چھا گیا. ARY نیٹورک نے ہمیشہ اور ہر طرح کے حالات میں پیشہ ورانہ صحافتی اقدار کو مقدم رکھا. کون جانتا تھا لندن کے ایک دفتر سے شروع ہونے والا ARY نیٹورک پاکستان کی شناخت بنا اور میڈیا انڈسٹری پر چھا گیا. اللہ کی رحمت، سچی لگن، انتھک محنت اور مثالی لیڈرشپ. حاجی عبدالرزاق یعقوب مرحوم ARY نیٹورک کے چیئرمین حاجی اقبال، حاجی جان محمد، حاجی عبدالرؤوف، ARY نیٹورک کے صدر اور CEO سلمان اقبال کی مثالی لیڈرشپ نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا. ARY نیٹورک میڈیا انڈسٹری میں پاکستان کی سب سے بڑی شناخت بن گیا. آج ARY نیٹورک کے بینر تلے چلنے والا ہر چینل پاکستانیوں کے دل کی آواز ہے. خبریں ہو یا تفریحی پروگرام، حالات حاضرہ پر گفتگو ہو یا ہو اسلامی آگہی، سچ ہمارا فلسفہ اور پاکستان ہماری سوچ کا محور. محبت، بھروسے اور اعتماد کا رشتہ قائم و دائم رہے گا. دیکھتے ہی دیکھتے ARY ایک چینل سے چینلز کی فیملی بن گیا. پاکستان کا پہلا HD اسپورٹس چینل اسپورٹس بھی ARY فیملی کا حصہ بنا. ARY نیٹورک کے 24 سال. چیئرمین ARY نیٹورک محمد اقبال کہتے ہیں اس کامیابی کا سہرا مرحوم حاجی عبدالرزاق اور ٹیم کو جاتا ہے. ٹیم نے دن رات محنت کی. ARY نیٹورک کی جانب سے عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. قوم کو نا امید نہیں ہونا چاہیے. سیاست چلتی رہے گی. سب سے کہتا ہوں آئیں مل کر پاکستان کو بہتر بنائیں. سفر تو بہت ہی چھوٹا لگ رہا ہے، سال بہت زیادہ لگے. رب تعالیٰ نے جو سوچ تھی اس سے بھی زیادہ آگے لے گی. خوشی ہوتی ہے. یہ سارا وہ کام جو ہے وہ ٹیم ورک کا ہے. ٹیم نے بھی مطلب ہمارے ساتھ جو بچے ہیں وہ بھی 24 سال کے ہو گئے. ایسا نہیں کہ جو بھی ٹیم نے جوائن کیا ہے وہ ساتھ ہی رہی ہے ہمارا. اس کا شہرہ تو میں سمجھتا ہوں میرے بھائی عبدالرزاق پہ ہی جاتا ہے. جب میں نے بات کی اور انہوں نے کہا چلے بسم اللہ کریں، اور سلمان کو بھی جب لے آ کے انڈیکٹ کیا تھا تو یہی کہا تھا کہ بیٹا ہمیں یہ کام آتا نہیں، ہم تو سونے والے ہیں اور جاگنے کا کام پکڑ لیا. صرف ٹیم کی طرف جاتے، ٹیم نے اس چیز کو اس طرح سے فالو کیا، ٹائم کو نہ دیکھا، کچھ بھی نہ دیکھا اور کام کرتے رہے. تو ہر ایک نے اپنے طور پہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ اپنا حصہ نہ ڈالا. چینل کو دیکھتا ہوں تو سارے الحمدللہ اپنی طرح اپنا رول ادا کر رہے ہیں. پروگرام سارے مناسب اور اچھے ہیں اور بہتر. پروگرام تو بھی جو آگے آنے والے ہیں وہ دیکھیے گا کہ وہ کتنے بہتر ہوں گے. عوام کا بھی ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے. انہوں نے بھی ہمیشہ اپریشیٹ کیا. صرف ان سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ ہم مل کے بنائیں پاکستان. جو ملک ہمارے پاس ہے پہلے تو ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے جو ہم نے نہیں کی. رہ گئے سیاسی ماحول تو چلتے رہتے ہیں. قوم کو کبھی بھی جو ہے نا امید نہیں ہونا چاہیے. چیلنجز تو آتے ہیں اور رب کی مدد جب ہی ملے گی کہ ہم کھڑے ہوں. اس سے مراد ہے کہ ہم سب عوام ہم سب مل کے کھڑے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ کافی کچھ اچھا ہی ہوگا. صدر ARY نیٹورک سلمان اقبال کہتے ہیں ہمارا ایجنڈا واضح ہے، پاکستان کی بہتری کے سوا کوئی کام نہیں کرنا. عوام کا شکریہ کہ ARY نیٹورک کو ہمیشہ سراہا. آج پاکستان ہے تو ARY نیٹورک ہے. ایجنڈا ہماری اسٹریٹجی اور فوکس بڑا کلیئر تھا. ہمارا ایجنڈا صرف پاکستان تھا، پاکستان کے علاوہ کام نہیں کرنا کسی کے لیے. اور جب آپ نے اتنی بڑی چیز آپ نے جب پکڑ لیتے قدرت ساتھ دیتی ہے آپ کا. فالو سب سے زیادہ میرے ویورز کے انہوں نے ہماری شروع سے ہمیں سراہا ہے اور ہمیں آگے لے کر. پاکستان ہے تو ARY ہے. پاکستان اور پاکستانی کے بغیر ARY از نتھنگ. جب سچ بولو گے تو بند ہونے کا بھی خدشہ ہوگا ہی. 24 سال میں 313 دفعہ بند ہوئے. ہمارے یہاں کہتے ہیں بند کا مطلب ہوتا ہے ٹیلی ویژن انڈسٹری میں کہ آپ کو زمین پہ گرا دی. گر کے اٹھنے کا مزہ ہی الگ ہے. 24 سال نکل گئے یہ تو میں نہیں کہوں گا کہ پتہ نہیں لگا. 24 سال کے ایک دن اب یاد آتے. فرسٹ 6 ایئرز واقعی بہت ٹف گزرا. دیکھیں اب ہمارے ڈراماز اور ہماری نیوز کلچر ہے
पाकिस्तान का स्पेशल ड्रामे में, वो अब सब कॉपी कर रहे हैं। और मैं बता रहा हूँ इंडिया के अंदर हमारी व्यूअरशिप में बहुत ज्यादा उरूज पे। सीईओ है पाकिस्तान के जजीज से जा, वो मेरे पास आए तो मुझे कहते हैं कि सलमान भाई आपको क्या गिफ्ट चाहिए? मैंने कहा कि जे यार मुझे नंबर 1 होना है। हंसने लगा, कहते हैं बॉस मैं आपको पर्सनल गिफ्ट की बात कर रहा हूँ। मैं कहता नहीं मुझे यार गिफ्ट ही चाहिए, मुझे नंबर 1। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग बाय फार यू आर द टॉप 2 टीवी स्टेशन इन द कंट्री। बाय फार एंटरटेनमेंट इज नंबर 1। न्यूज में हम लोग 1-2 की जंग लड़ रहे होते तो ये कहते थे कि ये बस पैसे गवाएंगे। सब ये कहते थे कि ये बस पैसे गवाएंगे और 1 साल 2 साल के बाद ये बंद हो जाएगा। हमें कहते ना पाकिस्तान तो फेल्ड स्टेट हो गया, पाकिस्तान तो अब बैंकरप्सी डिक्लेयर करेगा। अब कौम का वक्त आ गया है कि वो दुनिया को गलत साबित करे। तो हमारे साथ भी वही था। तो उस वक्त एक दिमाग में हमने ठान ली थी कि जब ये चाहते हैं कि हम फेल हो तो हम अब जगह कामयाब होंगे। ARY नेटवर्क की 24वीं सालगिरह पर सखर प्रेस क्लब में भी तकरीब सजाई गई। सियासी समाजी रहनुमाओं और सहाफियों ने शिरकत की। चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सैयद कुमैल हैदर शाह ने केक काटा। मजीद जानते हैं अपनी नुमाइंदा सहरिश खोकर से। आज सखर प्रेस क्लब में ARY न्यूज की 24वीं सालगिरह मनाई जा रही है। मेहमान खुसूसी चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सखर सैयद कुमैल हैदर शाह मौजूद हैं। मुबारकबाद पेश करेंगे ARY की टीम को, ARY के रिपोर्टर्स को, ARY के मालकान को, जिन्होंने पाकिस्तान में सहाफत का एक नया दौर स्टार्ट किया। हमारे साथ सखर की एक सरगर्म सोशल एक्टिविस्ट समाजी कारकुन शाइस्ता खोसो मौजूद है। ARY ऐसा चैनल है जिन्होंने हमेशा मुल्क के इश्यूज को तो हाईलाइट किया है। खवातीन के इश्यूज हों चाहे बच्चों के हों, जो भी हों हमारे मुल्क के, उनको हमेशा हाईलाइट किया है और ऐसी आवाजें जो है अमानों तक पहुंचाई हैं जिसकी आवाज कोई सुनने वाला नहीं होता। हमारे मेहमानान जितने भी लोग हैं उनकी ARY डिजिटल नेटवर्क के लिए नेक तमन्नाएं हैं और उनका यही कहना है कि ARY डिजिटल नेटवर्क हमेशा हर खास व आम की आवाज बना है और मुस्तकबिल में भी इंशाल्लाह इसी तरह ARY डिजिटल नेटवर्क हर खास व आम की आवाज बनेगा। जी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने लाहौर ब्यूरो ऑफिस में ARY नेटवर्क की सालगिरह का केक काटा। अज़मा बुखारी ने कहा ARY की खिदमात काबिल सताइश हैं। इस वक्त ARY न्यूज के नुमाइंदे उल्फत मुगल अज़मा बुखारी के साथ मौजूद हैं। पंजाब सैयदा उज़मा जाहिद बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद है। कैसे देखते हैं ARY के 24 साल को? 24 साल बहुत लंबा अरसा होता है किसी भी मीडिया ग्रुप को जो है, और आज जब कंपटीशन का जमाना है तो उसमें अपनी जगह बनाना और फिर उसको कायम रखना ये यकीनन एक चैलेंजिंग टास्क है और ARY की एक अपनी जगह है। हमारा ARY के साथ जरा कभी खुशी कभी गम का ताल्लुक है, वो चलता रहता है, लेकिन ARY की एक अहमियत है, उससे कोई जो है वो नजरअंदाज नहीं कर सकता। मैं एक्सपेक्ट ये करती हूँ कि सच को सच कहा जाए और इस मुल्क को जो है ना वो अहमियत दी जाए। कोई शख्स, कोई लीडर, कोई इदारा मुल्क से ऊपर नहीं है। इस मुल्क को जो है ना वो तमाशा नहीं बनना चाहिए। अब इस मुल्क को बनाना चाहिए। इस मुल्क के अंदर फितना गर्दी की गुंजाइश नहीं है। जी बहुत शुक्रिया। इस मुल्क में फितना गर्दी की गुंजाइश नहीं है। इस मुल्क को बनाना चाहिए और हम सब ने मिलकर इस मुल्क को बनाना है। जी। और खबर देंगे आपको इस्लामाबाद से, जहां बिलावल भुट्टो जरदारी फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर पहुंचे हैं और अपडेट कर रहे हैं आपको। मजीद जानते हैं जाहिद मशवानी से। जाहिद, अपडेट कीजिए। बिल्कुल, बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पहुंच गए हैं। नवीद कमर और पीपल्स पार्टी के दीगर रहनुमा भी उनके हमरा हैं। उससे कबल उनकी सिक्योरिटी का स्टाफ यहाँ पे पहुंचा, उन्होंने क्लियरेंस दी, जिसके बाद जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं वो मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर पहुंचे। इससे कबल पीपल्स पार्टी के राब्ते JUI के साथ बदस्तूर आज होते रहे और उस राब्तों के नतीजे में ये मुलाकात जो है मुमकिन हुई है और अब से कुछ देर के बाद बाकायदा इनकी जो मुलाकात है उसका आगाज हो जाएगा। ये मुलाकातें गुज़िश्ता रोज होने वाली जो पार्लियामेंट के अंदर जो आईनी तरामीम का मामला था उसी सिलसिले की कड़ी है और इसके बाद नून लीग और हुकूमती वफ़द की तरफ से भी राब्ते हुए हैं और इस बात का इम्कान है कि हुकूमती वफ़द भी मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर आज आए और मुलाकातों का सिलसिला एक बार फिर आज ठीक है। हुकूमती वफ़द भी यहाँ का दौरा करेगा। बिलावल भुट्टो भी पहुंचे हैं मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर। अपडेट कर रहे थे जाहिद मशवानी, शुक्रिया। और इस वक्त ये मनाजिर आप देख सकते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर पहुंचे हैं। मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह दूसरे रोज भी सियासी सरगर्मियों का मरकज बनी हुई है। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
پاکستان تحریک انصاف کے گرفتار MNAs کو رہا کر دیا گیا ہے. PTI رہنماؤں کو جوڈیشل حراست میں پارلیمنٹ لاجز میں رکھا گیا تھا. جوڈیشل مجسٹریٹ کی جانب سے گرفتار MNAs کی رہائی کے احکامات جاری کیے گئے تھے. رہا ہونے والوں میں شیر افضل مربت، شاہ احد، نسیم شاہ، شیخ وقاص اور اویس احمد چٹھا شامل ہیں. چترال میں خواتین ہنرمندوں کے لیے تجارتی نمائش لگائی گئی. نمائش میں سرکاری اور نجی طور پر 90 سے زیادہ سٹالز لگائے گئے. نمائش کا مقصد چترالی مصنوعات کو ملکی اور بین الاقوامی سطح پر متعارف کرانا ہے. آج کا جو ایونٹ ہم لوگوں نے منعقد کیا ہے، اس کا بیسک آبجیکٹو یہ ہے کہ جتنی بھی ہماری خواتین انٹرپرینیورز ہیں، ہم ان کو ایک پلیٹ فارم اور نیٹ ورکنگ اپرچونٹی پرووائڈ کر سکیں. چترال کی جو ٹریڈ پوٹینشیل ہے اس کو دنیا کے سامنے لانے کے لیے اور یہاں پہ جو مقامی مصنوعات ہیں ان کو دنیا کے سامنے لانے کے لیے کیا جا رہا ہے. بہت اچھا، چترال کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہے کتنا اچھا یہ ایکسپو ہو رہا ہے اور اس میں دور دراز ویلیز کی خواتین آئی ہوئی ہیں. میں یہاں اپنی پینٹنگ آرٹس لے کے آئی ہوں جو کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. میں چاہتی ہوں کہ چترال میں اس طرح کے اور بھی ایونٹس ہوں کیونکہ ہمارے جو پروڈکٹس وغیرہ ہیں وہ ہم ایزیلی یہاں پہ سیل کر سکتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ARYnews.tv.